हालेलुया। मसीह में मेरी तरफ से होते हुए आप सबको सलाम। कितने लोग का ईमान है कि खुदावंद हमारे दरमियान है? आइए उस खुदा के लिए ज़ोरदार तालियां बजाइए। सब अपनी सब तशरीफ़ रखें। सबसे पहले मैं खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र करता हूँ कि जिसने मुझे मौका दिया कि मैं आपके साथ कुछ कलाम की बातें शेयर करूँ। उसके बाद मैं बिशप तारिक जॉन का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिसने मुझे अपने प्लेटफॉर्म पे ये मौका दिया कि मैं कुछ कलाम की बातें आपके साथ शेयर करूँ। इससे पहले कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम की कुछ बातें शेयर करूं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो कोई इंसान जानवर पकड़ने में महारत रखता है वो जानता है कि फंदे की कामयाबी की दो कुंडियां हैं। एक तो ये कि फंदा पोशीदा हो ताकि जानवर गलती से धोखा खा कर इसमें फंस जाए और पकड़ा जाए, और दूसरी बात ये कि इसके साथ चारा भी हो ताकि इसकी तरफ मुतवज्जा होकर जानवर फंदे की तरफ आए और उसमें फंस जाए। बिल्कुल इसी तरह शैतान जो हमारी रूहों का दुश्मन है वो अपने जानलेवा और पुरफरेब फंदों को लगाते वक्त इन दो बातों का ख्याल रखता है। एक तो ये कि इसके फंदे छुपे हुए भी होते हैं और इन तक हमें लाने के लिए वो चारा भी इस्तेमाल करता है। अक्सर लोग समझते हैं कि शैतान और उसके साथी साफ तौर पर सामने आकर वार करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। वो छुपकर और चालाकी से वार करता है। वो अपने काम में तेज और होशियार है, चालाक और चालबाज है। हमें ये नहीं भूलना कि वो अपने आप को नूरानी फरिश्ते के रूप में भी जाहिर कर सकता है। अगर हम खुदा के कलाम में इतने तरबियत याफ्ता नहीं कि अच्छे और बुरे में तमीज़ कर सकें, तो जो फंदे आज शैतान लगाता है उन्हें बचाने के काबिल ना हो सकेंगे। शैतान अपने पुरफरेब फंदों से ईमानदारों को खुदा की मर्जी से बाहर करने के लिए इस्तेमाल करता है, और बहुत लोग हैं जो आज शैतान के इन फंदों में फंस चुके हैं, और इसमें फंसने वाले बहुत से लोग अपनी इस कैद से ना वाकिफ़ है। और एक रूहानी जंग का सा समा है जिसे हर कोई ना वाकिफ़ है। हमें अच्छे तौर पर समझ लेना चाहिए कि दुश्मन के साथ सुलह का कोई इम्कान नहीं। इस पर फतह पाने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है कि हम खुदावंद यीशु मसीह को अपनी जिंदगी में लाएं। हालेलुया। और आज का जो हमारा मजमून है, टॉपिक है, वो है रूहानी जंग। मेरे साथ सब मिलकर बोलिए रूहानी जंग। एक बार फिर कहिएगा रूहानी जंग, यानी स्पिरिचुअल वॉरफेयर। क्या किसी को पता है कि ये रूहानी जंग क्या है? तो मैं आज आपको बताऊंगा ये रूहानी जंग क्या है, ये कहाँ हो रही है, हमारे मद्दे मुकाबिल कौन है, हम इस जंग को कैसे जीत सकते हैं। ना चाहते हुए भी आज का इंसान, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो बूढ़ा हो, चाहे वो नौजवान हो, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, सब इस जंग का हिस्सा हैं। फर्क तो सिर्फ इतना है कि कुछ लोग अपनी इस जंग से वाकिफ़ हैं और कुछ लोग ना वाकिफ़ हैं। आइए कलामे मुकद्दस की तरफ, कलामे मुकद्दस को खोलिए और हम एक हवाला तिलावत करेंगे। इफ्सियों उसका 6 बाप उसकी 14वीं तक 17वीं आयत तक कोई भी तिलावत करने में रहनुमाई कर सकता है। इफ्सियों की किताब उसका 6 बाप उसकी 14 तक 17 आयत हम पढ़ेंगे। बस सच्चाई से अपनी कमर कस कर और रास्तबाजी का बख्तर लगाकर और पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर और उन सब के साथ ईमान की सिपर लगाकर कायम रहो, जिससे तुम उस शरीर के सब जलते हुए तीरों को बचा सको और निजात का खुद और रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है ले लो, और हर वक्त कलामे मुकद्दस का पढ़ा जाना और सुना जाना सब हमारे लिए बाइस बरकत हो। सबके आमीन। हवाले के मुताबिक पौलुस रसूल इन आयतों में उन 6 हथियारों का जिक्र करते हैं, यानी सच्चाई से कमर कसकर, रास्तबाजी का बख्तर लगाकर, पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर,
ایمان کی سپر لے کر نجات کا کھوت اور روح کی تلوار کا ذکر کرتے ہیں۔ اگر ہم یہ کہیں کہ یہی وہ ہتھیار ہیں جو خداوند یسوع مسیح کا عکس بھی ہیں، یعنی اگر خداوند یسوع مسیح میری اور آپ کی زندگی میں موجود ہے تو یقیناً وہ ہتھیار بھی میری اور آپ کی زندگی میں موجود ہے، اور انہی ہتھیاروں کو ہم اپنی زندگی کا محور بنا کر ہم شیطان کا ڈٹ کر مقابلہ کر سکتے ہیں۔ ہم خداوند یسوع مسیح کی وجہ سے اس پر غالب آ سکتے ہیں۔ ہم خداوند یسوع مسیح کی قوت اور قدرت سے اس کے سر کو کچل سکتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ آج ہم مختصر وقت میں روحانی جنگ کا قریبی جائزہ لیتے ہوئے ان 6 ہتھیاروں کے بارے میں جانیں گے کہ خدا کا بندہ پولس رسول آج ہمیں ان 6 ہتھیاروں کے بارے میں کیا بتاتا ہے اور کیا سمجھانا چاہتا ہے۔ روحانی جنگ کا شروع آسمان پر ہوا تھا، جہاں ابلیس اور اس کے ساتھی فرشتوں نے خدا کے خلاف بغاوت کی، اور خدا نے ابلیس اور اس کے ساتھی فرشتوں کے ساتھ اس کو اپنے حضور سے نکال دیا اور آسمان سے نیچے گرا دیا۔ یہی وہ لمحہ تھا جب سے خدا اور شیطان کے درمیان جنگ جاری ہے، اور اس ساری جنگ میں انسان کہیں بھی نظر نہیں آتا اور نہ ہی وہ اس جنگ میں شامل تھا، مگر جب باغ عدن میں شیطان نے انسان کو خدا کے خلاف ورگلایا اور گناہ کروا کر اس روحانی جنگ کا حصہ بنا لیا۔ وہ انسان جو خدا کی بادشاہی کا حصہ تھا شیطان کے چنگل میں پھنس کر ابلیس کی بادشاہی میں داخل ہو گیا۔ اسی نافرمانی اور گناہ کے باعث وہ آج بھی خدا سے دور ہے، مگر جیسے ہی کوئی بھی انسان خداوند یسوع المسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لیتا ہے تو وہ بھی اس روحانی جنگ میں شامل ہو جاتا ہے، اور جیسے ہی وہ انسان شیطان کے چنگل میں سے نکلتا ہے وہ خدا کی فوجوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ ہاللیلویا۔ آئیے ہم ایک حوالہ پڑھیں گے، افسیوں 6 باب اس کی 12ویں آیت سے، کوئی بھی جلدی سے پڑھنے میں رہنمائی کر سکتا ہے۔ خداوند کی زندگی بخش کلام میں سے افسیوں کے نام پولس رسول کا ہاتھ اور اس کا 6 باب اور اس کی 12 آیات کو تلاوت کریں گے۔ خداوند کی زندگی بخش کلام میں کچھ یوں مرقوم ہے، کیونکہ ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنا ہے، بلکہ حکومت والوں اور اختیار والوں اور ان دنیا کی تاریک کی حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں۔ آمین۔ سب کے آمین۔ بائبل مقدس اور پولس رسول ہمیں ابلیس کی بادشاہی یعنی اس کی حکومت کے ان 4 درجوں کے بارے میں بتاتی ہے کہ کس طرح اس نے اپنی حکومت کو قائم کرنا شروع کیا اور پوری دنیا کو اپنے کنٹرول میں کر لیا۔ پولس رسول افسیوں کے خط میں روحانی جنگ کا ذکر کرتے ہیں اور اس میں استعمال ہونے والے ہتھیاروں کے بارے میں بھی بتاتے ہیں، اور یہ بھی کہ جس میں ہمارا مخالف ابلیس ہے جو آسمانی مقاموں پر بادشاہی کرتا اور اپنی حکومت کے نظام کو چلاتا ہے۔ بائبل مقدس اس کے بارے میں بہت مختصر بیان کرتی ہے، البتہ وہ ایک مقرب فرشتہ تھا، اور ان 2 حوالہ جات کی روشنی میں یسایہ اور حزقیل میں ابلیس کو آسمان سے گرائے جانے کا ذکر ملتا ہے۔ روحانی جنگ جو آسمانی مقاموں پر جاری ہے وہ اپنے ساتھی فرشتوں کے ساتھ لوگوں کے خلاف بغاوت کرتا اور ان کو عملی جامے پہنانے کے لیے دن اور رات کوشاں ہے۔ یسایہ نبی ابلیس کو صبح کا روشن ستارہ کہتا ہے، جو لاطینی زبان میں لوسیفر کہلاتا ہے، جس کے معنی ہے روشنی والا۔ اس کو ممسوک روبی بھی کہا جاتا ہے، یعنی ایک مقرب فرشتہ۔ یہ نہایت حسین اور عقل مند فرشتہ تھا اور باغ عدن میں چلتا پھرتا تھا۔ بائبل کے مطابق ابلیس میں ہر قسم کا پتھر لگایا گیا تھا، جس کی وجہ سے وہ نہایت حسین اور عقل مند نظر آتا تھا اور آتشی پتھروں کے درمیان چلتا پھرتا تھا۔ مختلف قدیم مذاہب کے مطابق ابلیس جب اپنے پیروں کو پھیلاتا تو اس میں سے سازوں کی آواز آتی اور اس کے ساتھ اس میں سے آگ نکلتی تھی۔ جیسا کہ
خدا نے باغ عدن میں آدم اور ہوا کو بنایا اور آدم کو اس باغ کی ہر ایک چیز پر اختیار بخشا، لیکن خدا نے آدم کو ابلیس کے بارے میں کچھ نہ بتایا، لیکن کچھ ایسی علامات رکھی جس سے خدا اور ابلیس کی بادشاہی کا اندھیا ملتا ہے۔ جیسا کہ خدا نے باغ عدن میں نیک و بد کی پہچان کا درخت لگایا اور آدم سے کہا اس میں سے نہ کھانا ورنہ مر جائے گا۔ یہاں پر نیک تو خدا کی بادشاہی کو ظاہر کرتا ہے اور بد ابلیس کی بادشاہی کو ظاہر کرتی ہے۔ موت ابلیس کی سزا کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ دونوں قوتیں جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہے، اور روحانی جنگ کو بھی روحانی عالم میں لڑا جاتا ہے، نہ کہ جسمانی طور پر۔ روحانی عالم کو دیکھنے کے لیے روحانی عالم کو جسمانی آنکھوں سے نہیں دیکھا جا سکتا، اس لیے روحانی عالم کو دیکھنے کے لیے روحانی آنکھوں کا ہونا ضروری ہے۔ روحانی جنگ روحانی عالم میں ہوتی ہے، لیکن اس کے زیادہ تر اثرات جسمانی دنیا میں نظر آتے ہیں۔ کتنے لوگ کو ابلیس کے القابات کے بارے میں پتہ ہے؟ تو میں آج آپ کو بتاؤں گا۔ بائبل میں ابلیس کے لیے کئی القابات استعمال کیے گئے ہیں، جیسا کہ حزقیل اسے ساؤل کا بادشاہ کہتا ہے، یسایہ اسے شاہ بابل کے نام سے پکارتا ہے۔ اناجیل اربع میں خداوند یسوع مسیح نے اس کو ابلیس کے نام سے پکارا تھا، جس کے معنی ہیں جھوٹ کا باپ۔ کچھ جگہ پہ اسے شیطان کہا گیا ہے، کچھ جگہ پہ اسے لوسیفر کہا گیا ہے، پھر ایک اور جگہ پہ اسے جھوٹ کا باپ کہا گیا ہے، دنیا کے سردار کہا گیا ہے، مخالف مسیح کہا گیا ہے، بالیال جیسے لقب سے بھی پکارا گیا ہے۔ یہ دنیا ابلیس کے قبضہ میں ہے اور ان روحوں سے بری ہے جن پر مسیح کا جائز حق ہے۔ شیطان جان کی بازی لگا دیتا ہے کہ متلاشی دلوں تک کلام تک جانے سے روکتا ہے، جو اسے زیادہ تیز سے استعمال کر سکتا ہے اور جو اس خوراک سے تقویت پاتے ہیں۔ میرے عزیزو، ہم حالت جنگ میں ہیں۔ یہ اس قسم کی جنگ نہیں جس کے بارے میں دنیا باتیں کرتی ہے۔ یہ قوموں کے درمیان جنگ نہیں بلکہ یہ ایک مختلف قسم کی جنگ ہے۔ ہم اس جنگ کے مقابلے میں سے بہت زیادہ بڑی جنگ کو نہیں جیت سکتے۔ پولس رسول اس بات کو نہایت سادہ بیان کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے اگر ہم دنیا میں رہتے ہیں لیکن ہم دنیا والوں کی طرح نہیں لڑتے، ہم اس جنگ کو دنیا کے مطابق نہیں لڑتے، ہم صرف لوگ ہیں اور ہم اس دشمن کو انسانی ذرائع کے ذریعے سے شکست نہیں دے سکتے۔ کوئی بھی گوشت پوش کا انسان ان تمام بڑی جنگوں میں سے کسی بھی زیادہ بری جنگ کو نہیں جیت سکتا۔ روحانی جنگ لڑنے کے لیے ہمیں جسمانی ہتھیاروں کی نہیں بلکہ خدا کے ہتھیاروں کی ضرورت ہے جو روحانی ہے، اور پولس رسول انہی ہتھیاروں کی بات کر رہے ہیں جن میں خدا خود روحانی عالم میں جنگ لڑتا اور انہیں ہی خدا کے ہتھیار کہا گیا ہے۔ ہاللیلویا۔ پولس رسول کہتے ہیں، پولس رسول صرف ایک ہتھیار کی بات نہیں کرتے جو روحانی جنگ کے لیے کافی ہیں، بلکہ کہتے ہیں کہ خدا کے سب ہتھیار باندھ لو۔ پولس رسول روحانی جنگ کے استعمال ہونے والے 6 ہتھیاروں کے بارے میں بتاتے ہیں جن سے ابلیس کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ افسیوں اس کے 6 باب اس کی 14 تا 17 آیت میں روحانی جنگ لڑنے کے لیے ان 6 ہتھیاروں کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ پہلا، سچائی سے کمر کسنا، دوسرا، راست بازی کا بختر، تیسرا، پاؤں میں صلح کی خوشخبری کے جوتے، چوتھا، ایمان کی سپر، پانچواں، نجات کا کھول، اور چھٹا، روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے۔ ہاللیلویا۔ روحانی جنگ لڑنے کے لیے ان تمام 6 ہتھیاروں کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ تمام ایک دوسرے کے لیے لازمی ہیں اور روحانی جنگ لڑنے میں مدد کرتے ہیں۔ ان میں سے کسی بھی ہتھیار کی کمی شکست کا سبب بن سکتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی ایماندار کے پاس سچائی ہے، راست بازی ہے،
सुलह पसंद है, ईमान में भी मजबूत है, नजात भी पा चुका है, लेकिन रूह की तलवार यानी खुदा की कलाम की वाकफियत नहीं तो इस जंग को हार सकता है। मतलब है कि हर हथियार की अपनी अपनी एक खसूसियत है और रूहानी जंग लड़ने के लिए तमाम 6 के 6 हथियारों का होना जरूरी है, क्योंकि ये तमाम एक दूसरे को मदद करते हैं। रूहानी जंग लड़ने में तमाम एक दूसरे को मदद करते हैं। हालेलुया। रूहानी जंग लड़ने के लिए इन तमाम 6 हथियारों का बतौर मुताला करने से वाज़ेह होता है कि ये तमाम रूहानी जंग लड़ने में खुदा की शख्सियत, उसके सफ़ात और उसके किरदार को जाहिर करते हैं। हालेलुया। पलूस रसूल सिर्फ एक हथियार की बात नहीं करते। जब पलूस रसूल लिखते हैं कि खुदा के सब हथियार बांध लो, तो वो दरअसल खुदावन यसु मसीह को पहनने का जिक्र करते हैं। अगर आज हमने अपनी जिंदगी में खुदावन यसु मसीह को नहीं पहना तो हम रूहानी जंग को नहीं लड़ सकते और ना ही हम उस जंग में जा सकते हैं। रूहानी जंग में इस्तेमाल होने वाले इन 6 हथियारों का मुताला करने से वाज़ेह होता है कि ये 6 हथियार किस तरह खुदावन यसु मसीह के उन 6 अलकबात को इस्तेमाल करती है। पहला हथियार सच्चाई से कमर कसना। मेरे साथ सब मिलकर बोलिए, पहला हथियार सच्चाई से कमर कसना। द बेल्ट ऑफ ट्रूथ। पहला हथियार सच्चाई है, जिसके लिए उर्दू बाइबल मुकद्दस में सच्चाई लफ्ज इस्तेमाल किया गया है, जिसे अंग्रेजी जुबान में ट्रूथ कहा गया है। खुदावन यसु मसीह ने अपनी ज़मीनी खिदमत में बार बार ये कहा है कि मैं तुमसे सच सच कहता हूँ जो किसी और इंसान ने नहीं कहा। अनाजीले अरबा में खुदावन यसु मसीह ने यह लफ्ज 65 से 70 मरतबा इस्तेमाल किया गया है। इस सच्चाई की तस्दीक फकी और फरीसियों ने भी बयान किया है कि हमारा खुदा सच्चा है। हालेलुया। आइए उस सच्चे खुदा के लिए जोरदार तालियां बजाइए। पलूस रसूल की इस तशबीह में देखा जा सकता है कि किस तरह एक सिपाही अपने हथियार को अपनी तलवार को अपनी बेल्ट से बांधता और चौकोचा बंद रहता है। बिल्कुल इसी तरह जब तक ईमानदार सच्चाई से अपनी कमर नहीं कसता, उस वक्त वो अबलीस से जंग करने के लिए बाकी के हथियार इस्तेमाल नहीं कर सकता और ना ही वो इस जंग में जा सकता है, क्योंकि कमर कसने के बगैर वो नामुकम्मल है। इसी तरह सच्चाई के बगैर ईमानदार भी रूहानी तौर पर नामुकम्मल है। जिस तरह के सिपाही का पहला हथियार उसका कमर बंद है, इसी तरह जब तक हमारे पास पहला हथियार नहीं है तो हम दूसरे हथियार यानी तलवार को, जो खुदा का कलाम है, उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि पहला हथियार दूसरे हथियार को संभालने का जरिया है। हालेलुया। आमीन। दूसरा हथियार राष्ट्रवादी का बख्तर, द ब्रेस्ट प्लेट ऑफ राइटियसनेस। दूसरा हथियार राष्ट्रवादी का बख्तर बंद है, जिसके लिए अंग्रेजी जुबान का लफ्ज ब्रेस्ट प्लेट इस्तेमाल किया गया है। बाइबल फरमाती है कि खुदावन यसु मसीह ही खुदा की राष्ट्रवादी है। हालेलुया। पलूस रसूल बख्तर बंद को राष्ट्रवादी से तशबीह देते हैं, क्योंकि जिस तरह बख्तर दिल और जिस्म के बाकी हिस्सों की हिफाजत करती है, इसी तरह ईमानदार की भी रूहानी हिस्सों की हिफाजत करता है। और ये हमारे लिए जायज़ है, क्योंकि जब तक हमारे पास 6 हथियार नहीं होंगे तो हम अबलीस का मुकाबला नहीं कर सकते और अबलीस हमें बहुत जल्द मार गिराएगा। अगर हम राष्ट्रवादी के हथियारों से लैस नहीं तो अबलीस हमें रूहानी तौर पर मुर्दा कर देगा और हमें रूहानी तौर पर शिकस्त देगा। आमीन। तीसरा हथियार सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते, द शूज फॉर द गॉस्पेल ऑफ पीस। पलूस रसूल जिस तीसरे हथियार का जिक्र करते हैं वो रूहानी जंग में इस्तेमाल होने वाला हथियार सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते हैं। सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते अंजील की मुनादी करने को जाहिर करते हैं, जिसका मतलब है कि अंजील की मुनादी के लिए अपने आप को हर वक्त तैयार रखना। इसका मतलब है कि अंजील की मुनादी करनी है। बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि पहले तुम मेरी
بادشاہی اور راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں تم کو انعام میں مل جائیں گی. اگر ہم راست بازی کے اگر ہم صلح کی خوشخبری کے ہتھیار کو استعمال نہیں کرتے, اگر ہم انجیل کی منادی نہیں کرتے, تو ہم اس ہتھیار کو استعمال نہیں کرتے تو یہ ہتھیار ہمارے لیے بیکار ہے. آمین. چوتھا ہتھیار راست بازی کا, چوتھا ہتھیار ایمان کی سپر, دا شیلڈ آف فیتھ. ہاللیلویا. پولس رسول جس چوتھے ہتھیار کا ذکر کرتے ہیں وہ روحانی جنگ میں استعمال ہونے والا ہتھیار ایمان کی سپر ہے. پولس رسول مسیحی ایمان کو سپر سے تشبیہ دیتے ہیں, یعنی ایمان کی قوت سے ابلیس کے ان تیروں کو روکنا ہے جو ہمیں روحانی طور پر زخمی کرتی اور مار ڈالنا چاہتی ہے, جو ہمیں روحانی طور پر زخمی کرتی اور مار ڈالنا چاہتی ہے. آمین. پانچواں ہتھیار نجات کا کھود ہے, دا ہیلمٹ آف سلویشن. پولس رسول جس پانچویں ہتھیار کا استعمال ذکر کرتے ہیں روحانی جنگ میں استعمال ہونے والا ہتھیار نجات کا کھود ہے. پولس رسول اس کو نجات سے اس لیے تشبیہ دیتے ہیں کیونکہ جس طرح سپاہی اپنی سر کی حفاظت کے لیے کھود استعمال کرتا ہے, بالکل اسی طرح ایماندار کو بھی یہ نجات کا کھود ان سوچوں سے بچاتا ہے جو اسے ابلیس کی طرف سے آتی ہیں, جو خدا کے خلاف ہے, جو انسان کو خدا سے دور لے جاتی ہیں. خداوند یسوع مسیح نے خود تو کانٹوں کا تاج پہنا لیکن ہمیں نجات کا کھود بنایا, اور نجات کسی دوسرے کا وسیلہ سے نہیں. ہاللیلویا. خداوند یسوع مسیح نے نسل انسانی کو نجات دلائی اور وہ نسل انسانی کا نجات دہندہ کہلایا کیونکہ آسمان کے تلے آدمیوں کو کوئی دوسرا نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے وہ نجات پائیں. ہاللیلویا. چھٹا ہتھیار روح کی تلوار یعنی خدا کا کلام, دا سورڈ آف دا اسپرٹ دیٹ از دا ورڈ آف گاڈ. ہاللیلویا. روحانی جنگ میں استعمال ہونے والا یہ چھٹا اور آخری ہتھیار جس کا ذکر پولس رسول کرتے ہیں روحانی جنگ میں استعمال ہونے والا ہتھیار روح کی تلوار ہے. ہاللیلویا. پچھلے 5 ہتھیار روحانی جنگ میں دفاع کے طور پر استعمال ہوتے ہیں جبکہ ایک ہتھیار روح کی تلوار یعنی خدا کا کلام وہ ابلیس اور اس کی قوتوں کو جارحانہ حملہ کر کے اسے شکست دینے کے لیے ہے. ہاللیلویا. اگر ہمارے پاس 5 ہتھیار موجود ہیں, اگر ہمارے پاس روح کی تلوار یعنی خدا کا کلام نہیں ہے تو ابلیس ہم سے وہ 5 ہتھیار بھی چھین لے گا اور ہمیں روحانی طور پر زخمی کر دے گا اور شکست دے دے گا. اس لیے ہمیں ان 6 ہتھیاروں سے لیس ہونے کی ضرورت ہے. پولس رسول خداوند یسوع مسیح کو مکاشفہ 19واں باب اس کی 13ویں آیت میں کہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ہی خدا کا کلام ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. آج کے کلام کے وسیلے سے خداوند مجھے اور آپ کو برکت دے. آمین.